إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. دين الإسلام دين توحيد ہے، توحید انسان کو غیرت سکھاتی ہے، جب ایک اللہ سے تعلق جڑتا ہے تو بندہ باقی سب سے بے نیاز ہو جاتا ہے، جسے یہ پتہ ہوتا ہے کہ میرا اللہ میرا خالق ہے، مالک ہے، رازق ہے، حاجت روا ہے، مشکل کشا ہے، جو کچھ ہے خالق کے ہاتھ میں ہے، میں نے جو مانگنا ہے اپنے رب سے مانگنا ہے، میں نے جھکنا ہے تو اپنے رب کے لیے جھکنا ہے. دین توحید انسان کو غیرت مند بنا دیتا ہے، اور جب انسان توحید کو چھوڑ کر در در کی خاک چھانتا ہے، در در کی ٹھوکرے کھاتا ہے، ایک اللہ مالک کو چھوڑ کر مردوں کے دروں پہ گرتا ہے، ان کو حاجت روا سمجھتا ہے، مشکل کشا سمجھتا ہے، جو رب کے در کا نہیں رہتا وہ کہیں کا بھی نہیں رہتا، جو رب کے در کو چھوڑتا ہے اس کے نصیب میں پھر ذلت اور بے حیائی لکھ دی جاتی ہے. آپ دیکھ لیجئے یہ مزارات جو غیر اللہ کی عبادت کے مراکز بن چکے ہیں، جہاں قبروں پہ سجدے اور قبروں کا طواف ہوتا ہے، جہاں غیر اللہ کی عبادت ہوتی ہے، جہاں مردوں کے لیے نذرانے اور نیازیں چڑھائی جاتی ہیں، وہاں پر آپ کو عزتوں کے جنازے نکلتے ہوئے نظر آئیں گے. بارہا آپ نے اخبارات میں، سوشل میڈیا پہ یہ خبریں، یہ کلپ سنے اور دیکھے ہوں گے، فلاں پیر صاحب نے اتنی عورتوں کی عزت لوٹی اور فلاں پیر نے اتنی عورتوں کی عزت لوٹی، کوئی کسی مریدنی کو بھگا کے لے گیا اور کوئی کسی تعویذ لینے والی کے ساتھ تعویذ کے نام پر بے حیائی اور بدکاری کرتا رہا. سلیم فوجی کا کیس کوئی زیادہ پرانا تو نہیں ہے، جس نے گوجرانوالہ کے اندر 400 عورتوں کی عزت لوٹی تھی، ان کو پریگننٹ کیا تھا، اس کے باوجود قبروں کے پجاری، قبروں سے تعلق جوڑنے والے علماء سو کی کہانیاں سن سن کر کہ یہ بابے بڑا کچھ دیتے ہیں، یہ بابے بڑا کچھ کرتے ہیں، روز آپ کے سامنے ایک ایسا منظر اور ہر کچھ عرصے بعد ایک ایسا کلپ دیکھنے کو ملتا ہے جس میں غیرت کا بھی جنازہ نکلتا ہے اور ایمان کا بھی جنازہ نکلتا ہے. دیکھیے یہ سانگڑ سندھ کا ایک مزار اور اس پر بے حیائی کس طرح ناچ رہی ہے، کلمہ پڑھنے والوں کو کس طرح بے غیرتی کی دلدل میں دفنایا جا رہا ہے، دیکھیے ذرا اس کلپ کو. موجود ہوں پیر شلوار شاہ بابا کے پاس. آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ میرے بیک گراؤنڈ میں تمام شلواریں قبر کے اوپر درخت میں لٹکی ہوئی ہیں. اس مزار کا نام اس وجہ سے پیر شلوار شاہ ہے کیونکہ یہاں پر کوئی بھی اگر منت مانگنے آتا ہے، کہا جاتا ہے کہ وہ سب سے پہلے اپنی شلوار اتارتا ہے. آپ نے کوئی بھی منت مانگنی ہے تو آپ نے اپنی شلوار اتارنی ہے اور ساتھ میں دوسری شلوار لانا بھی منع ہے. انا للہ وانا الیہ راجعون. اس مردے کی قبر پر آ کر اپنی شلواریں اتار کر یہ سمجھنے والوں کہ ہم نے شلوار اتار دی تو اب یہ مردہ، یہ جو قبر میں دفن ہو چکا ہے، جس کی قبر پہ کسی نے آگ لگائی اور وہ اس کو روک بھی نہیں سکا، یہ ہماری مرادیں پوری کر دے گا، یہ ہماری من کی اور ہمارے دل کی چھپی ہوئی خواہشوں کو جانتا ہے اور یہ سب کچھ ہمیں عطا کرنے پر قادر ہے. ایمان کی لذت سے بھی تم محروم ہو گئے اور شرم و حیا سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے. آؤ خالق و مالک کا کلام سنو. ان الذین تدعون من دون اللہ عباد انسالکم. جن کو تم پکار رہے ہو اللہ کے علاوہ، جن کی تم پوجا کر رہے ہو، یہ تمہارے جیسے بندے ہیں، تم بھی اللہ کے مملوک ہو اور یہ بھی اللہ کے مملوک ہے، تمہارا مالک بھی اللہ ہے تو ان کا مالک بھی اللہ ہے، یہ تم جیسے انسان ہیں، ان کے اختیار میں کچھ نہیں. فادعوہم فلیستجیبوا لکم ان کنتم صادقین. پھر پکارو ان کو تو چاہیے کہ یہ تمہارے کہی ہوئی باتوں کو مان لے، تمہاری پکاروں کو سن کے تمہاری مرادیں پوری کر دے اگر تم سچے ہو. ان کے اختیار میں کچھ نہیں ہے. ارے بھائی، جو مر کے مٹی میں دفن ہو جاتا ہے، اموات غیر احیاء وما یشعرون ایان یبعثون. یہ تو مردہ ہیں، زندہ نہیں ہیں، ان کو تو یہ بھی شعور نہیں کہ اٹھایا کب جانا ہے. دین اسلام تو شرم و حیا کا دین ہے، یہ غیرت کا دین ہے، بے حیائی، بے غیرتی اور بے شرمی کا دین نہیں.
اس پیر صاحب کی قبر پر آ کر شلوار اتارنے والوں کو اتنی بھی اجازت نہیں کہ دوسری شلوار ساتھ لے کے آئیں اور اسے پہن کے جائیں، نہیں، یہ پیر چاہتا ہے کہ تم برہنہ ہو کر جاؤ. اگر یہ تعلیم اس مردے نے دی، اس پیر نے دی، یا اس کی قبر پر بیٹھے ہوئے مجاوروں نے دی، تو اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں یہ اللہ کے ولی کا مزار نہیں، یہ شیطان کے ولی کا مزار ہے. یہ شیطان کے ولی کی، شیطان کے دوست کی تعلیم ہے، یہ اللہ کے ولیوں کا کردار نہیں ہے. اور نہ ہی شرک کی دعوت اللہ کے اولیاء دیا کرتے ہیں. اپنی غیرتوں کو جگاؤ، توحید کو سیکھو، توحید راہ نجات ہے. اور اگر توحید کو چھوڑو گے، عقیدہ کو بھلاؤ گے، شرک کے دلدل میں گرو گے، تو نتیجہ یہی نکلے گا، کہیں عزتیں لوٹیں گی، کہیں شلواریں اتریں گی. یہ رونے کا مقام، یہ دکھ اور درد کا مقام ہے. اور ان بھائیوں کو بھی آواز لگاؤں گا جو دعوت توحید کو چھوڑ کر باقی سارے مسائل انہیں یاد ہیں. نہیں یاد تو اللہ کی توحید نہیں یاد، کہ کہیں ووٹ مارے جائیں گے اور کہیں چندے مارے جائیں گے اور کہیں دنیا کے اندر مخالفتوں کا سامنا کرنا پڑے گا. انبیاء کی دعوت تو دعوت توحید ہے. ہر لمحہ قرآن اور سنت کا ترجمان، فضیلت الشیخ توصیف الرحمن.